سبحان اللہ سبحان اللہ. سامعین محترم, آپ ذرا نظر گما کے دیکھیں, یقین کریں جب تک حضور قبلہ حضرت مائک پہ رہے, یقین کریں کسی نے اپنے پاؤں کی مٹی نہیں چھوڑی. اور ایسا یقین کریں دقت تھی, اور یوں لگ رہا تھا جیسے رحمت کی برسات ہو رہی ہے. اور جب تک آپ مائک پہ رہے یقین کرو علم و حکمت کی بارش ہوتی رہی. قرآن و حدیث کا نور جو ہے وہ عشاقان مصطفیٰ کے دلوں کو منور کرتا رہا. عشق کی آپ نے بات فرمائی ہے, ہمارا ایمان ہے کہ عشق سرکار کی شمع جلا لو دل میں, بعد مرنے کے لحد میں بھی اجالا ہوگا. اور عشق جسے عطا ہو جاتا ہے یقین کریں اسے رب کائنات کی بارگاہ سے سب کچھ عطا ہو جاتا ہے. ہماری دعا ہے حضرت علامہ صاحب حضرت قبلہ پیر صاحب کا سایہ تا دیر ہمارے سروں پر سلامت رہے, اور یہ آواز اسی طرح گونجتی رہے اور ہمارے قلب و روح کو منور کرتی رہے. عشق نبی کا جب سے حاصل ہوا کرینا, عشق نبی کا جب سے حاصل ہوا کرینا, ایک آنکھ میں ہے مکہ تو ایک آنکھ میں مدینہ. عشق نبی کا جب سے حاصل ہوا کرینا, ایک آنکھ میں ہے مکہ تو ایک آنکھ میں مدینہ. چشم کرم ہے جس پر حبیب کبریا کی, مرنا ہے اس کا مرنا, جینا ہے اس کا جینا. سامعین محترم تشریف رکھیں. اور ہماری خوشبختی ہے کہ ہمارے درمیان عالم اسلام کی عظیم شخصیت, دنیا نعت کے نیر تابہ جناب الحاج قاری وحی ظفر قاسمی صاحب, وہ بھی تشریف لا چکے ہیں. تھوڑی دیر کے بعد انشاءاللہ جی مجھے بتائیں تو پھر انتظامیہ کہیں, مجھے بتائیں آپ, آپ کہہ دے رہے ہیں انتظامیہ کو, آپ کہہ دیں مجھے یوں کہہ رہے ہیں آپ. جناب الحاج قاری وحی ظفر قاسمی صاحب جو ہیں انشاءاللہ وہ تھوڑی دیر کے بعد انشاءاللہ سٹیج کی زینت بننے والے ہیں. سامعین گرامی قدر, الحمدللہ ہماری خوشبختی ہے کہ عالم اسلام کے عظیم ثنا خان دنیا نعت کے نیر تابہ جناب الحاج قاری وحی ظفر قاسمی صاحب دامن برکات القدسیہ جلوہ فرما ہیں, انشاءاللہ تھوڑی دیر کے بعد وہ اسٹیج کی زینت بننے والے ہیں. ہمارے درمیان ہمارے معزز مہمانوں میں جناب عزت ماں محترم المقام جناب ارسلان مجید صاحب, ہمارے ملک کے بڑے پیارے ثنا خان اور ننھے شہزادے فیصل آباد کی سرزمین سے, وہ بھی تشریف فرما ہیں. میں جناب ارسلان مجید صاحب سے گزارش کروں گا تشریف لائیں اور ذکر سرکار دو عالم سے ہمارے قلب و روح کو منور کریں. جناب صاحبزادہ ارسلان مجید صاحب فیصل آباد سے ہمارے مہمان, استقبال کیجئے نعرہ تکبیر اور محبت سے پکاریں, پتہ چلے حضور کے غلام جلوہ فرما ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, اعلان سماعت فرما لیں. انشاءاللہ رحمتوں کی برسات کے عنوان سے 3 اکتوبر کو انشاءاللہ بوائز ہائی اسکول نمبر 1 سمندری کی سرزمین پر عظیم الشان محفل میلاد مصطفیٰ ہو رہی ہے, جس میں 12 عمرے کے ٹکٹ ہیں. اور اس میں جناب حضور قبلہ الحاج سید فصیح الدین سہروردی صاحب, الحاج قاری وحی ظفر قاسمی صاحب اور دیگر سرکار کے مہمان تشریف لائیں گے. 12 عمرے کے ٹکٹ ہیں. انشاءاللہ سمندری اسکول نمبر 1 کے اندر لڑکوں کا جو اسکول ہے اس کے اندر یہ پروگرام 3 اکتوبر کو بعد عشاء ہوگا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے ایک التماس ہے کہ جو لوگ کھڑے ہیں اگر یہ کوشش کر کے اپنی جگہ پر بیٹھ جائیں تو محفل کا ویسے ہی ماحول پیدا ہو جائے جیسے پہلے تھا, جیسے آپ بیٹھے تھے ویسے انشاءاللہ میرے خیال سے وہ ماحول پیدا ہو جائے گا ماشاءاللہ. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. آج حضور کے عاشقوں نے حضور کا میلاد سجایا, دعا کرتا ہوں جتنے بھی حضور کے عاشق آئے اللہ سب کا آنا میرا پڑھنا ان کا محفل سجانا اللہ اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. ایک بار حضور کی بارگاہ میں اس یقین کے ساتھ درود پاک پڑھنے کے ہم یہاں بیٹھ کر درود پاک پڑھ رہے ہیں, یقیناً مدینے میں زہرا کے بابا سماع کر رہے ہیں. ایک بار بلند آواز سے کوئی زبان خاموش نہ رہے, پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم.
رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. حلی میرے تک آواز نہیں آئی جنہوں درود پاک نہ جنی محبت ہے اونی محبت نہ سجاد کھڑا کر کے آقا دی بارگاہ وچ درود پاک دی نظرانہ نہ پیش کرو سجاد کھڑا کر کے بلند آواز نہ پڑھ لو صلی اللہ علیہ کیا رسول اللہ پڑھیے وسلم علیہ کیا حبیب اللہ. پیش کردا محبت نہ سماعت کرو صلی علی سب نو سنا دیو انج دا پڑھو درود کے مدینے پہنچا دیو انج دا پڑھو درود کے مدینے پہنچا دیو. حالے تک نہیں درود پاک پڑھیا میرے شعر سنو تو بعد ہر بندہ پڑھے گا کیونکہ درود پڑھنے سے ثواب ملتا ہے درود پڑھنے سے ثواب ملتا ہے سلام پڑھنے سے جواب ملتا ہے. ان کا جواز کے محبت نہ بلند آواز نہ پڑھ لو صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب. حاضری دا آغاز اللہ دے سونے ناما تو آغاز کروں گا. اللہ دے ہر سونے نام تو بعد دوویں ہاتھ کھڑے کر کے کہنا ہے سبحان اللہ. کی کہنا ہے؟ ایک بار طرح تنو بلند کر کے کہہ چھڑو سبحان اللہ. ماشاءاللہ این جی جس طرح تسی ہن کیا ہے این جی اللہ دے ہر سونے نام تو بعد دوویں ہاتھ کھڑے کر کے کہنا ہے سبحان اللہ. الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر خالق البارئ المصفر الغفار القهار الوهاب رزاق الفتاح العليم. القابض الباسط الخافض الرافي المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الكبير الحليم العزيز اللطيف الكبير الحليم العزيز الغفور الشكور
العلی الکبیر الحفیظ المقیم الحسیب الجلیل الکریم الحکیم الحسیب الجلیل الکریم الحکیم المجیب الواسی الحکیم الودود المجید الباعث الشهید بس دونوں ہاتھ کھڑے کر کے گج بج کے کہنا ہے اللہ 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 پڑھیے اللہ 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 مولا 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 جیڑا دوے ہاتھ کھڑے کر کے میں نہ تیری صدا لاوے اللہ اس نام دا صدقہ اپنے حضور دے نام صدقہ اس بندے نو مدینے شریف دی حاضری نصیب تا فرما کوئی شرمانا نہیں دو منٹ واسطے اپنے ہاتھ نو کھڑے کرے اور بلند آواز نال پڑھنا ہے اللہ اللہ
ਜਿਹਨੂੰ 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 ਅੱਲਾ ਦਾ ਨਾਮ ਸੁਣ ਕੇ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਕੇ ਜਿੰਨਾ ਸੁਰੂਰ ਮਿਲਿਆ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਉਹਨਾਂ ਸੁਰੂਰ ਵਿੱਚ ਸਜਾ ਖੜਾ ਕਰਕੇ ਕਹਿ ਦਿਓ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਇੱਕ ਪੰਜਾਬੀ ਦਾ ਕਲਾਮ ਮੈਂ ਪੇਸ਼ ਕਰਾਂਗਾ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਦੇ ਵਾਲੇ ਕਲਾਮ ਆਖ ਛੱਡੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਦੇ ਵਾਲੇ ਕਲਾਮ ਮੈਂ ਪੇਸ਼ ਕਰਾਂਗਾ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਸਵਾਦ ਕਰਨਾ Allah hu Allah hu Allahu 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 Pura badi choke aaj bas ke Allahu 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 ਕਿ ਮੇਰੇ ਤਨ ਮਨ ਵਿੱਚ ਖੁਸ਼ਬੂਆਂ ਮਹਿਕਦੀਆਂ ਮੇਰੇ ਤਨ ਮਨ ਵਿੱਚ ਖੁਸ਼ਬੂਆਂ ਮਹਿਕਦੀਆਂ ਕਦੋਂ ਮਹਿਕਦੀਆਂ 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 ਅੱਜ ਸਦਕਾ ਦੇ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਸ਼ਗਜ਼ਾ ਦਿਆ ਸਦਕਾ ਦੇ ਆਦੇ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਸ਼ਗਜ਼ਾ ਦਿਆ ਅੱਜ ਸਦਕਾ ਸਦਕਾ ਦੇ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਿਆਂ ਦਾ ਕਿਹੜੇ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਅਗਰ ਗੱਲ ਚੰਗੀ ਲੱਗੇ ਸਟੇਜ ਵਾਲੇ ਰੇਜ ਵਾਲੇ ਰੇਜ ਵਾਲੇ ਨੀਚੇ ਵਾਲੇ ਵੀਰ ਵਾਲੇ ਵੀ ਅਗਰ ਗੱਲ ਚੰਗੀ ਲੱਗੇ ਦੋਵੇਂ ਖੜੇ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਕੇ ਕਹਿਣਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਖੇਡੇ ਚੇੜੇ ਨਾਲ ਖੇਡੇ ਚੇੜੇ ਨਾਲ ਹਥੇਰੀਆਂ ਸੁਖਾਂ ਦੇ
ਘਰ ਬੈਠਾ ਬੈਠਾ ਹਾਂ ਜਮਲ ਜਮਲ ਜਨਾਸ ਬੜਾਏ ਮੈਨੂੰ ਬਖਤਾ ਤੇ ਕਾਦੇ ਬਖਤਾ ਜਨਾਸ ਦਾ ਜਨਾਸ ਕਿਉਂਕਿ ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੇ ਕਰਨ ਚ ਮਾਲਨ ਤੇਰੀ ਅਸਲ ਕਹਿਤੀ ਹੁਸਨ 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 ਜਮਾਲਨ ਤੇਰੀਆਂ ਦੁਰੂਦੇ ਪਾਕ ਪੜ੍ਹ ਲਓ ਸੱਲਲਾਹ ਅਲੈਹੀ ਕਯਾ ਰਸੂਲਲਾਹ ਵਸੱਲਮ ਅਲੈਹੀ ਕਯਾ ਸਭ ਤੋਂ ਆਲਾ ਮਕਾਮ ਵਾਲਾ ਓ ਸ਼ਾਨ ਵਾਲਾ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਸਭ ਤੋਂ ਆਲਾ ਤੋਂ ਆਲਾ ਤੋਂ ਆਲਾ ਮਕਾਮ ਵਾਲਾ ਮਕਾਮ ਵਾਲਾ ਸ਼ਾਨ ਵਾਲਾ ਸ਼ਾਨ ਵਾਲਾ ਤੁਸੀਂ ਦੋਵੇਂ ਖੜੇ ਕਰਕੇ ਕਹਿਣਾ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਸ਼ਰਮਾਣਾ ਨਹੀਂ ਮਾਣਾ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਦੋਵੇਂ ਖੜੇ ਕਰਕੇ ਕਹਿ ਦਿਓ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਇਹਦੀ ਕਹਿਣਾ ਕਾਹਦੀ ਵਾਸਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਆਲਾ ਮਕਾਮ ਵਾਲਾ ਸ਼ਾਨ ਵਾਲਾ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਸ਼ਾਨ ਵਾਲਾ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਸਭ ਤੋਂ ਆਲਾ ਮਕਾਮ ਵਾਲਾ ਸ਼ਾਨ ਵਾਲਾ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਸਭ ਤੋਂ ਸਜਾ ਖੜਾ ਕਹਿਣਾ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਧੂਪ ਸੂਰਜ ਧੂਪ ਸੂਰਜ ਧੂਪ ਸੂਰਜ ਫਿਰ ਅਸਰ ਇੱਕ
चादर चादर शहर की लिखा रही लिखा रही लिखा रही محترم ابھی آپ کے سامنے